बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशामदीद कहता हूँ आप सबको हाईब्रिड इन्फॉर्मेशन यूट्यूब चैनल में। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक और खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, ये एफएसी अपकमिंग टेस्टों का जो शेड्यूल है और टाइम टेबल इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। व्यूअर्स, एफएसी की तमाम अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। व्यूअर्स, सबसे पहले अगर हम देख लें 24 को जो टेस्ट कंडक्ट हो रहे हैं सेकेंडरी स्कूल टीचर मेल केस नंबर 66/2024 और टीजीटी फीमेल ट्रेन ग्रेजुएट टीचर फीमेल हिस्ट्री व्यूवर्स, ये टेस्ट मॉर्निंग में कंडक्ट हो रहे हैं। केस नंबर 86/2024 CR और उसी दिन डिमॉन्स्ट्रेटेड बायोलॉजी BPS 16 का भी टेस्ट कंडक्ट होंगे। व्यूवर्स, ये 24/10/2024 थर्सडे 2 PM टू 3:40 PM और ये मॉर्निंग 10 बजे है। मेडिकल ऑफिसर BPS 17 व्यूवर्स, उसी दिन इवनिंग शिफ्ट में ये टेस्ट है और ट्रेन ग्रेजुएट टीचर फीमेल मैथमेटिक्स व्यूवर्स, ये केस नंबर 86/2024 DR और ये इवनिंग में है कंडक्ट होंगे ये भी टेस्ट। इसी तरह ट्रेन ग्रेजुएट टीचर मेल मैथमेटिक्स उसी दिन इवनिंग शिफ्ट में उनका भी टेस्ट है और स्टाफ वेलफेयर ऑफिसर BPS 17 व्यूअर्स, टाइम टेबल उनका जो है थर्सडे 2 PM टू 3:40 25 को जो टेस्ट करना होंगे असिस्टेंट ग्रेजुएट इंजीनियर सब डिविजनल ऑफिसर केस नंबर 67/2024 R व्यूअर्स, ये 25/10/2024 मॉर्निंग टाइम उनका टेस्ट शेड्यूल है और उसी दिन सिक्योरिटी सुपरवाइजर का भी टेस्ट है। इसी तरह ट्रेन ग्रेजुएट टीचर फीमेल बायोलॉजी केस नंबर 86/2024 A व्यूअर्स, 25/10/2024 फ्राइडे 10 AM टू 11:40 AM टेस्ट कंडक्ट किया और उसी दिन जो ट्रेन ग्रेजुएट टीचर बायोलॉजी व्यूअर्स, ये भी मेल के लिए एडवर्टाइजमेंट अनाउंस हुआ केस नंबर 89 और 26 को असिस्टेंट मैनेजर इन्वेंट्री व्यूअर्स, 25/10/2024 मॉर्निंग टाइम उनका टेस्ट शेड्यूल है। लेक्चरर ऑफ इंग्लिश व्यूअर्स, BPS 17 केस नंबर 76/2024 A व्यूअर्स, 3 PM से लेकर 4:40 तक जुम्मे वाले दिन उनका टेस्ट शेड्यूल है। पेज नंबर 2 की अगर हम बात कर ले, इसी तरह पेज नंबर 2 पे भी ये कुछ टेस्ट कंडक्ट हो रहे हैं। व्यूवर्स, ट्रेन ग्रेजुएट टीचर फीमेल फिज़िक्स और ट्रेन ग्रेजुएट टीचर मेल फिज़िक्स 25 को टेस्ट कंडक्ट होंगी इवनिंग टाइम और उसी दिन लेक्चरर ऑफ मेल केमिस्ट्री और लेक्चरर मेल जियोग्राफी व्यूवर्स, अब यहाँ तक 25 को टेस्ट कंडक्ट होंगे ये इवनिंग टाइम और 26 से लेक्चरर मेल जियोग्राफी और लेक्चरर ऑफ फिज़िक्स इंस्ट्रक्टर व्यूवर्स, ट्रेन ग्रेजुएट टीचर फीमेल मॉर्निंग टाइम और ट्रेन ग्रेजुएट टीचर मेल केमिस्ट्री ये भी मॉर्निंग टाइम है 26/10/2024 इवनिंग टाइम। उसी दिन इवनिंग टाइम लेक्चर इंस्ट्रक्टर बायोलॉजी व्यूवर्स और लेक्चर इंस्ट्रक्टर मैथमेटिक्स और असिस्टेंट मैकेनिकल इंजीनियर उसी दिन ये टेस्ट कंडक्ट होंगे लेकिन इवनिंग टाइम। मेडिकल ऑफिसर की भी टेस्ट है उसी दिन और 27 को लेडी डॉक्टर CMP केस नंबर 75 सीनियर एडिटर ट्रेन ग्रेजुएट टीचर मेल इंग्लिश और ट्रेन ग्रेजुएट टीचर ये मेल ये व्यूअर्स मॉर्निंग टाइम है और इवनिंग टाइम फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर फीमेल केस नंबर 62/2024 उसी दिन है लेकिन ये इवनिंग टाइम है। व्यूअर्स, इसके साथ एक और भी टेस्ट है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। इवनिंग टाइम 27/10/2024 संडे व्यूवर्स, इवनिंग टाइम सीनियर मैनेजर पर्सनल एंड एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट के लिए हुआ था और ट्रेन ग्रेजुएट टीचर मेल ये भी उसी दिन इवनिंग टाइम है इवनिंग संडे। संडे को असिस्टेंट मैनेजर पर्सनल एंड एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट के लिए केस नंबर 95 और 101 फ्रेजिंग वैल्यूएशन ऑफिसर कंप्यूटर ऑपरेटर का भी उसी दिन है 28 को। व्यूवर्स, 28 को लेक्चरर ऑफ मैथमेटिक्स केस नंबर 76/2024 लेक्चरर ऑफ उर्दू उसी दिन मॉर्निंग। व्यूवर्स, मंडे को जो और टेस्ट होंगे मॉर्निंग के टाइम ट्रेन ग्रेजुएट टीचर मेल कंप्यूटर साइंस व्यूवर्स 10 AM उनका टेस्ट है और रिसर्च एसोसिएट ऑफिसर
یہ بھی مارننگ ٹائم ہے. اسی دن ایوننگ ٹائم ویورز سیکنڈ ٹائم پہ جو ٹیسٹ ہوں گے 2 سے 3:40 تک. لیکچرر آف میل پاک اسٹڈی لیکچرر انسٹرکٹر کمپیوٹر سائنس. ویورز ایوننگ ٹائم 28 کو یہ ٹیسٹ کنڈکٹ ہوں گی. اور اسی دن جو اور ٹیسٹ ہے لیکچرر انسٹرکٹر اسلامک اسٹڈی, لیکچرر میل انگلش ٹرینڈ گریجویٹ, ٹیچر میل باٹنی, لیکچرر میل اکنامکس. ویورز 29 کو لیکچرر میل اکنامکس اور یہاں تک باٹنی تک یہ ایوننگ ٹائم کنڈکٹ ہوں گے. 29 کو لیکچرر میل اکنامکس اور اس کے ساتھ اور ٹیسٹ کنڈکٹ ہوں گے, وہ بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گا. لیکچرر فیمیل ٹرینڈ گریجویٹ, ٹیچر فیمیل اردو اور فیمیل میل اردو. ویورز یہ 29 کو کنڈکٹ ہوں گے مارننگ ٹائم. ویورز مارننگ ٹائم لیکچرر کمپیوٹر سائنس کا بھی ہے اور لیکچرر میل باٹنی ویورز یہ ایوننگ, اور لیکچرر میل سوشیالوجی یہ بھی ایوننگ 29 اکتوبر کو ہے. فیمیل باٹنی ویورز فیمیل کے لیکچر کا پوسٹ اناؤنسڈ ہوا تھا APSC کی تھرو. یہ کیس نمبر بھی آپ لوگ اپنے ساتھ دیکھ بھی سکتے ہو. لیکچرر فیمیل سوشیالوجی ایوننگ ٹائم ان کے ٹیسٹ ہے. اور اس کے ساتھ لیکچرر انسٹرکٹر کیمسٹری یہ بھی ایوننگ ٹائم اسی دن ہے. اور سسٹم ایڈیٹر کیس نمبر 96. اور ویورز 30 کے بعد ویورز 30 لیکچرر میل پولیٹیکل سائنس مارننگ ٹائم ان کے ٹیسٹ کنڈکٹ ہوں گے. لیکچرر فیمیل پولیٹیکل سائنس اور انسٹرکٹر آف انگلش ویورز ڈیمانسٹریٹر فزکس اسی دن یہ مارننگ کنڈکٹ ہوں گے یہ ٹیسٹ. سینئر سائنٹیفک اسسٹنٹ یہ بھی مارننگ ٹائم شیڈول ہے. کیس نمبر F474 2024 آ رہا. پیج نمبر 5 پہ اگر ہم دیکھ لیں اسی دن مارننگ سافٹ ویئر انجینئر اور لیکچرر میل میتھمیٹکس یہ بھی اسی دن شیڈول ہے, لیکن یہ ایوننگ ٹائم. ویورز یہاں سے ایوننگ اسی دن ایوننگ ہوں گے یہ ٹیسٹ. لیکچرر میل زولوجی, لیکچرر فیمیل میتھمیٹکس اور لیکچرر فیمیل زولوجی ٹرینڈ گریجویٹ, ٹیچر میل پاک اسٹڈی اور ٹرینڈ گریجویٹ ٹیچر پاک اسٹڈی کے ساتھ لیکچرر میل کمپیوٹر سائنس. ویورز یہاں تک یہ 30 ایوننگ ٹائم شیڈول ہے. اور 31 کو مارننگ 10 بجے جو ٹیسٹ ہے وہ ہو لیکچرر میل کمپیوٹر سائنس اور لیکچرر میل انگلش, لیکچرر فیمیل انگلش یہ مارننگ 31 اکتوبر کو شیڈول ہے. 31 اکتوبر کو لیکچرر انسٹرکٹر اردو, لیکچرر میل ایجوکیشن اور لیکچرر فیمیل ایجوکیشن لائبریرین کا بھی ایوننگ ٹائم ان کا ٹیسٹ شیڈول ہے. اور اسی طرح ڈیمانسٹریٹر کیمسٹری اسسٹنٹ ڈائریکٹر پروٹوکول آفیسر 31 ایوننگ ان کے ٹیسٹ شیڈول ہے بالترتیب. ویورز 1 نومبر فرائیڈے لیکچرر میل کیمسٹری اور لیکچرر میل فزکس, لیکچرر میل اردو, لیکچرر فیمیل کیمسٹری اور لیکچرر فیمیل فزکس. ویورز یہ بالترتیب ٹیسٹ شیڈول ہے. لیکچرر فیمیل اردو اسٹور آفیسر اور لیکچرر میل اسلامیات یہ ایوننگ ٹائم ٹیسٹ شیڈول ہے. لیکچرر فیمیل اسلامیات, لیکچرر انسٹرکٹر پاکستان اسٹڈیز اور لیکچرر میل کمپیوٹر سائنس یہ بھی اسی دن ایوننگ ٹائم ٹیسٹ شیڈول ہے. 2 کو لیکچرر میل ایجوکیشن اور اسسٹنٹ ویورز یہ 2 نومبر کو ہے. فزیکل ٹریننگ انسٹرکٹر میل لیبارٹری آفیسر یہ ایوننگ ٹائم اس 2 نومبر کو شیڈول ہے. کیس نمبر 106 تک ہم پہنچ گئے. اور نیکسٹ جو ٹیسٹ ہوں گے یہ بھی آپ لوگ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہو. ڈپٹی ڈائریکٹر اور ایسوسیٹ پروفیسر یہ 2 تاریخ کو ایوننگ ٹائم مارننگ ٹائم ٹیسٹ شیڈول ہے. ایسوسیٹ پروفیسر اور ایسوسیٹ پروفیسر فیمیل اکنامکس ویورز 2 نومبر سیچرڈے ان کے ٹیسٹ شیڈول ہے. 2 نومبر سیچرڈے مارننگ جو اور ٹیسٹ ہے ایسوسیٹ پروفیسر فیمیل اردو ولڈ لائف انوینٹری اور اسسٹنٹ ڈرافٹسمین ویورز یہ بھی مارننگ ٹائم شیڈول ہے. ایسوسیٹ پروفیسر انگلش, ایسوسیٹ پروفیسر میتھمیٹکس اور اسسٹنٹ پروفیسر اردو یہ بھی مارننگ ٹائم 2 نومبر کو ان کو ٹیسٹ شیڈول ہے. پرنسپل فیمیل اور ENT سرجن یہ بھی مارننگ ٹائم ان کے ٹیسٹ کنڈکٹ ہوں گے 2 نومبر 2024. ویورز اسی طرح اسسٹنٹ پروفیسر میل میتھمیٹکس کمپیوٹر سائنس اور انوینٹری ڈپٹی کنسٹرکٹر ولڈ لائف ویورز ان کی بھی مارننگ ٹیسٹ شیڈول ہے 3 نومبر کو. اور اسسٹنٹ پروفیسر میتھمیٹکس, اسسٹنٹ پروفیسر اردو ڈائریکٹر 3 نومبر کو ان کی بھی ٹیسٹ ہے. اسسٹنٹ ڈرافٹسمین پرنسپل فیمیل اور ENT سرجن کے ساتھ ساتھ اسسٹنٹ
پروفیسر میل میتھمیٹکس 3 نومبر سنڈے ان کے ٹیسٹ شیڈول ہے. ڈپٹی ڈائریکٹر 4 نومبر مارننگ ٹائم ان کے ٹیسٹ شیڈول ہے. اور ایسوسیٹ پروفیسر فیمیل ویورز آف بیولوجی ان کا ٹیسٹ 4 نومبر کو مارننگ شیڈول ہے. ایسوسیٹ پروفیسر فیمیل اکنامکس، ایسوسیٹ پروفیسر فیمیل اردو اور ایسوسیٹ پروفیسر انگلش ویورز یہ بھی 4 نومبر کو شیڈول ہے. ویورز اے پی ایس سی کے حوالے سے ایک لیٹسٹ اپڈیٹس تھی. مزید اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو فار واچنگ. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.